हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा की शुक्रिया करते हैं। बहुत अच्छी वर्शिप की है, सबों ने बड़ा मसला ठहरा हुआ है। मैं फील कर रहा हूँ इस बात को। बहुत जल्दी हम खुदा के कलाम की जानब आ रहे हैं और आज कुछ ऐसी बातें जिनकी वजह से हम तरक्की कर सकते हैं, कुछ ऐसी बातें जिनकी वजह से हम सरफराजी को हासिल कर सकते हैं, वो आपसे शेयर करने लगा हूँ। मैं अक्सर दो आयात कस्सा को देखता हूँ अपनी ज़िंदगी के अंदर कि अगर दो आयात कस्सा मसीही लोगों की ज़िंदगी में आ जाए तो कोई मसीही जो है वो गरीब नजर आए। हालेलुया। ये खुदा का कलाम जिसको हम पढ़ने लगे हैं, जिन्नियां बरकतां दे विच ने सारियां साडे लिए। आमीन। कौन कौन इस बात पर ईमान लाता है? ये सारी बरकतें हमारे लिए है। प्रेज द लॉर्ड। एक पहली आयत कस्सा जिस पर मैं अक्सर गौर करता हूँ कि खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, दिया करो ताकि तुम्हें भी दिया जाए। तो आयत कस्सा जो मेरे दिल को टच करती है और मैं अक्सर फील करता हूँ कि जब हम इन दो आयत कस्सा को अपनी जिंदगी के अंदर रख लेंगे तो शायद कोई गरीब हमें मसीही नजर ना आए। पहली जो मैं सोचता हूँ कि खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, भाई दिया करो ताकि तुम्हें भी दिया जाए। आज हमने गौर करना है कि हम इसके ऊपर कितना अमल करते हैं। शायद इस वजह से गरीब है, लेकिन आज मेरा ये इस आयत के ऊपर टॉपिक नहीं है। मेरी दूसरी पसंदीदा आयत कस्सा के ऊपर टॉपिक है जो ज़बूर 16 और उसकी 4 आयत कस्सा है। दूसरी बात जो बहुत जरूरी मसीही जिंदगी के लिए, सुनिएगा बड़े गौर से। ज़बूर 16 और उसकी 4 आयत कस्सा का पहला हिस्सा खुदा के कलाम में यूं लिखा है, सुनिएगा बड़े गौर से। गैर मबूतों के पीछे दौड़ने वालों का गम बढ़ जाएगा। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा की बरकत तो एक आवाज में कहिएगा आमीन। ये दूसरी बात है जो हमेशा मैं फील करता हूं कि ए दोनों चीज़ें अगर मसीही की जिंदगी च आ ते मसीही ना ते कदी गुरबत ना परेशानी ना दुख ना मरदा। पहली, दिया करो ताकि तुम्हें भी, अगर तुमने देना है तो खुदा ने अपने कौल को पूरा करना है, खुदा ने अपनी बात को पूरा करना है। और दूसरी बात, खुदा का बंदा ये कहता है, भाई गैर मबूतों के पीछे दौड़ने वालों के गम क्या है? बढ़ जाएंगे। और ये कलाम है, ये पूरा होना। अगर गैर मबूतों के पीछे दौड़ पड़ेंगे तो कलाम आसमान जमीन टल सकता है, ये हो सकता है जमीन ऊपर चली जाए और आसमान नीचे आ जाए, लेकिन खुदा के मुंह की बातें हरगिज़ नहीं टाल सकती। हालेलुया। उसी के अंदर से गैर मबूतों के पीछे दौड़ने वालों के गम क्या है जी? बढ़ जाएंगे। अब दो लोगों का आज मैं जिक्र करूंगा, लेकिन बड़े शॉर्ट टाइम में करूंगा। रेफरेंस मैं बोलूंगा, पढ़ूंगा नहीं। सुनिएगा। कुछ लोगों को लगता है कि हम सिफारिशें डलवा कर अपना काम कर लेंगे। कुछ लोगों को लगता है कि हमारे पास पैसे के अंबार लगे हुए हैं, हम वो पैसा गिनत फेंकेंगे और हम अपना काम करवा लेंगे। कुछ को लगता है कि मैं एक अच्छी पोस्ट के ऊपर हूं, मैं अपना काम करवा लूंगा। और उसी घमंड के अंदर अक्सर बेशतर लोग जो है वो गलत फैसला ले लेते हैं। अब खुदा का कलाम पुराने अहदनामा के अंदर ही मैं हूं, अभी पुराने अहदनामा के अंदर है दूसरा सलातीन उसका पहला बाब। ये मैं ऐसे बता रहा हूँ, जितने बच्चों के पास खुदा का कलाम है वो इसको देख सकते हैं। दूसरा सलातीन और उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत कस्सा के अंदर एक बादशाह का जिक्र है। सुनिएगा बड़े गौर से। इस बादशाह को भी मान है अपनी दौलत के ऊपर, इस बादशाह को भी मान है अपनी ख्वाहिशों के ऊपर, और इसका नाम इक्सिया बादशाह है। इसका क्या नाम है जी? इक्सिया बादशाह इसका नाम है। अब क्या होता है सुनिएगा। अब ये अपनी खिड़की के पास ऐसे टहल रहा है, खिड़की के पास ऐसे टहल रहा है और उसकी खिड़की जो है वो सामरिया में खुलती है और वो सामरिया का मुहासरा कर रहा है, सामरिया को देख रहा है और दिल ही दिल में गुमान कर रहा है कि ये मुल्क भी मेरे पास है, मैं वो मुल्क भी छीन लूं। तो ऐसे खिड़की पर सफर करते करते उसका पैर स्लिप होता है
اور وہ گر جاتا ہے، اور گرتا ہے، ملازم آتے ہیں، چارپائی پر اسے پاتے ہیں اور لے جاتے ہیں۔ اب اندر اس کو لے کر چلے گئے ہیں، تے ملازم کہتا جاؤ یار اگرون دے دیوتا دے کول چلے جاؤ کہ ان کو پوچھ کے آؤ میں بچا گا کہ نہیں بچا گا۔ غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کے کام کیا ہے جی؟ اب بیماری آئی ہے، کہہ رہا ہے او بھائی گلا ہے، مر گیا، مر جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں اکثر لوگوں سے کہتا ہوں او بھائی بخار نہیں اتر رہا، مر جائیں، کینسر ہے ٹھیک نہیں ہو رہا، مر جائیں، کچھ بھی ہے بیماری ٹھیک نہیں ہو رہی، مر جائیں، لیکن میرے یسوع کا انکار نہ کرے۔ جب انکار کریں گے یہاں بھی مر جائیں گے، آگے بھی جا کے جہنم میں مر جائیں گے۔ آمین، مر جائیں بیماری کے اندر، کچھ نہیں ہوتا آپ کو۔ اب یہ بندہ بادشاہ ہے، جو اب قاصد جا رہے، سنیے گا، قاصد اگرون کے دیوتا کے پاس بڑے سارے گفٹ لے کر، اس طرح گفٹ لے کر اگرون کے دیوتا کے پاس جا رہے، وہ ادھر سے آ رہے ہیں، فیصلہ ذرا ادھر آئے ادھر توڑ آئے ہوئے، سنیں اس بات۔ اب قاصدوں نے اس طرح بادشاہ کے قاصدوں نے یہ ایسے یہ گفٹ لے کر، وہ ادھر سے آئے وہ ادھر سے آئے، رک جائیے گا۔ اب خدا کا بندہ کہتا کدھر جا رہے ہو؟ انہوں نے کیا ساڑھا بادشاہ ڈگ گیا کہ اسی چلے گلون دے دیوتا کو پوچھیں۔ خدا کا بندہ کہتا جاؤ واپس مڑ جاؤ، بادشاہ کو کہہ دو جس چارپائی پر تو لیٹ گیا ہے اب اٹھنے والا نہیں ہے۔ اب واپس چلا گیا، جڑے قاصد بھی واپس آ گئے۔ سنیے گا، گفٹ بادشاہ لے کے رکھے، بادشاہ کہا وہ اتنی جلدی واپس آ گئے، کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ بادشاہ ہمیں ایک بندہ ملا جس نے رستے سے ہمیں واپس موڑ دیا۔ جی پڑھ دیں ذرا فروخ صاحب۔ انہوں نے اسے جواب دیا، اور جواب دیا بادشاہ کو، سنیے گا کیا جواب دیا؟ اس لیے کہ تو اس پلنگ سے جس پر تو چڑھا ہے، یہ اس بندہ، خدا کے بندہ ایلیا نے کہا ہے بھئی جس پلنگ پر تو چڑھ گیا ہے اب اترنے نہ پائے گا، اترنے نہ پائے گا، بلکہ ضرور ہی مرے گا۔ بلکہ ضرور ہی مرے گا۔ کیوں مرے گا؟ کیونکہ تو نے بیماری کے اندر فیصلہ غلط کر لیا۔ اور بھائی بادشاہ تو تجھے خدا نے بنایا، بادشاہ تو تجھے رب نے بنایا، ہو سکتا کہ تو یہ فیصلہ نہ کرتا، خدا کی حضوری میں جھکتا۔ اب وہ بندہ جب واپس آیا تے خادمان میں دورے لوگ پہچان لینے ہیں۔ میں اکثر گڈی تو اترا نا کتے گئی تے لوگ آ جاتے ہیں میرے کول، تسی پادری صاحب؟ میں کہا ہاں جی، کہا میں کتنا لگا کہ بس تے آڈا تھا نا آپ پیٹ پوٹ بدیا تاکہ اللہ آمین، ویسے بھی پہچان لیتے ہیں۔ ہاللیلویہ، سنیے گا، بادشاہ بھی پہچان گیا ہے خدا سو کے اس نے ان سے کہا کہ اس کی شکل کیسی، اور بھائی اس کی شکل کیسی تھی جنہیں واپس بھیجتا تھا نو، جو تم سے ملنے کو آیا جو تم سے ملنے کو آیا اور تم سے یہ باتیں کہی؟ اور تم سے یہ باتیں کہی۔ انہوں نے اسے جواب دیا، انہوں نے اسے جواب دیا، وہ بہت بالوں والا آدمی تھا، اور چمڑے کا اور چمڑے کا لباس پہنے ہوئے تھا، اپنی کمر پر ڈسے ہوئے اور تھا۔ اس نے کمر تک جو ہے وہ پٹکا باندھا تھا۔ تب اس نے کہا، اور تب بادشاہ نے پریشان ہو کر کہا یہ تو ایلیا اور مشبہ یہ ہے۔ ایلیا ہے، خدا کا بندہ، یہ خدا کی بات ہے، میں ٹھیک ہونے والا نہیں ہوں، اے خدا مجھے بچا لے۔ بادشاہ نے غلط فیصلہ لیا خدا کے لوگوں۔ غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کے کام کیا ہے؟ اگر ایک کا تے کتے نہ کتے پہنچ گئے تسی غیر معبود کو تے 10 ہو جائے گا۔ یہ خدا کا کلام سچا ہو باہر اللہ 100 ہے 1000 ہو جائے مر جائیں۔ میں آج آپ کو بتاؤں کہ خدا کے بندے خود بیماری میں آئے گا۔ میں سمندری سا پچھلے دنوں تے وہ بندہ بڑے خلافت کے خلاف گلاں کر رہا ہے تے میں کہ خالق کے خلاف نہ گلاں کرے گا، جنہیں خدا کا کلام اٹھایا، چھوٹا بڑا اس تو بڑا ہے، وہ کسی انسان کی باتیں نہیں کر رہا بلکہ خدا کی باتیں کر رہا ہے۔ کہتا ہے یہ خالق پھر مردے کیوں ایڈی بری موت آ؟ میں کہا سن، علیشہ جو ہے علیشہ جو بات بھائی بشپ صاحب کاڑ لینے میں سوری رکھ لو، کاڑ لے جی کاڑ دو، سن لے دو، دوسرا سلاطین کے اندر ہے یہ۔ علیشہ نے وقات پائی، اور یہاں اوپر لکھا ہو کہ علیشہ ایسے مرض کا مبتلا ہو گیا، شروع سے اگر پڑھے تو، اور علیشہ کو وہ مرض لگا جس سے وہ مر گیا۔ کیسا مرض لگ گیا نا، دیکھو ذرا ایسا مرض لگا اسے کہ ٹھیک ہی نہیں ہو پایا۔
تے مردے زندہ کر رہا سی، شفاواں ونڈ رہا سی. لیکن سنیے گا اگر اس کے اوپر مرض آیا تے انہیں یہ نہیں کہا لے ربا میں تے تیری خدمت کی تھی، تیرے لیے دیگا پکاندا رہا، اگلے ڈیڑھ کے چرچ جانا رہا، صبح صبح اٹھ کے صفائی بھی کرتا رہا، تو یہ کیا مرض مجھے لگا دیا. اور میں یہ بات سوچتا ہوں کہ لوگ بھی اسے باتیں کرتے ہوں گے اس وقت، لے بڑا خادم بے ہن مرد دیا ہن بچا لے ہے نا مینوں بچاتا کیوں نہیں. لیکن سنیے اس کا پلس پوائنٹ کیا ہے، اس کا اچھا کام کیا ہے. اس نے اس مرض کے اوپر لا کر زندگی کا اہتمام کر دیا. اس مرض کے اندر وہ مر گیا، لیکن اس نے یہ نہیں کہا تو بھائی جاؤ میرے شاگردو اب قانون دے دیکھو کہ چلے جاؤ میرا لاش نہ کیا ہو. نو، وہ اسی مرض کے اندر مر گیا. جی اگلے حصے میں پڑھیے گا. اور اس نے وفات پائی، اور اس نے وفات پائی اسی مرض کے اندر، اور انہوں نے اسے دفن کیا، اور انہوں نے اسے دفن کر دیا. یہ مرض ٹھیک نہیں ہوا، دفن کر دیا، مرض کے اندر مر گیا. آگے کیا ہوا ہے؟ اور نئے سال کے شروع میں، اب نیا سال شروع ہوا ہے، نئے سال کے شروع میں مواب کے چٹھے ملک میں گھس آئے. او بھائی حملہ ہو گیا اس ملک کے. سنیں اس بات. اور ایسا ہوا کہ جب وہ ایک آدمی کو دفن کر اب رہے تھے، حملے کے درمیان ایک بندہ مر گیا، اب اسے دفن کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں. اب انہوں نے اس مرے ہوئے شخص کو علیشا کی قبر پہ علیشا کی قبر میں رکھا، اور وہ شخص علیشا کی ہڈیوں سے اب ٹکرا گیا. ہڈیاں ٹچ ہو گئی ہیں اور مردہ زندہ ہو گیا. خود بیماری کے اندر مر گیا ہے، خود بیماری مرض کے اندر مر گیا ہے، لیکن مردہ رکھنا ہے تے ہڈیاں ٹچ ہوئی ہیں تے مردہ شفا پا گیا. ہاللویا. نکار نہیں کیا اس میں، کہا کوئی گل نہیں، مرض لگا نہیں ٹھیک ہوگا، کوئی گل نہیں، فیصلہ غلط نہیں لیا. کلام سکھاتا ہے غیر مقبولوں کے پیچھے دوڑنے والوں کے کام کیا ہے جی. اب سنیں اس بات. اکثر بیویاں یہ مشورہ دے دیتی ہے وہ یار وہ پہنچے ہی زیادہ. سنیں اس بات. لیکن یہ فیصلہ غلط ہوتا ہے خدا کے کلام مقدس کے مطابق. آمین. غیر مقبولوں کے پیچھے دوڑنے والوں کے کام کی بڑھ جائیں. قانون دے دیوتا دے کول جا کے کہ میرا پوچھ گیا ہو تے خدا دا بندہ کہتا نہیں تو ٹھیک نہیں ہونا. کلام سکھاتا ہے خدا کے لوگوں یہ بادشاہ اس چارپائی سے نہیں اٹھا، جب یہ گرا اسی چارپائی پہ مر گیا. اگر یہ خدا کی ظلم میں جھک جاتا تو بچ جانا تھا اس میں. اب میں ایک اور ریفرنس، ایک اور بادشاہ کی مثال آپ کو دینے لگا ہوں. میرے ساتھ آئیے دوسرا سلاطین اور اس کا 20 باب پہلے یاد کر سکتے. ایک اور بات انہی دنوں میں حزقیہ ایسا بیمار پڑا، حزقیہ بھی بیمار پڑ گیا. دیکھیں حزقیہ نے خدا کے گھر بنائے، حزقیہ نے خدا کے لوگوں کی مدد کی، حزقیہ نے بہت سارا خدا کا کام کیا، یہاں تک کہ حزقیہ نے اپنی ساری زندگی خدا کے ساتھ گزاری. کسی کے پاس نہیں گیا، کسی معبود کے پاس نہیں گیا. اب ہے یہ بھی خدا کا خادم اور یہ بھی بیمار پڑ گیا. سو اے نہ سوچو کہ خدا دے خادم بیمار نہیں پیا سکتے. خدا دے خادم بیمار پیا سکتے ہیں، تسی بیمار پیا سکتے ہو، لیکن اس بیماری کے اندر رستہ نہیں بدلنا. یہ کام آج سیکھ لیجیے، غیر معبودوں کے پیچھے نہیں جانا. اب یہ بھی بیمار پڑا. انہی دنوں میں حزقیہ ایسا بیمار پڑا کہ مرنے کے قریب ہو گیا. تب عیسایہ بن اموس کے بیٹے نے اس کے پاس آ کر کہا خداوند یوں فرماتا ہے، بھائی خداوند یوں فرماتا ہے کہ تو اپنے گھر کا انتظام گھر کا انتظام کر دے کیونکہ تو مر جائے گا اور بچنے کا نہیں. اب یہ بات سن لیں، خدا ہی کہہ دے بھائی تو مر جانا ہے تو دنیا کی تو طاقت انہوں روک سکتی ہے؟ کوئی نہیں روک سکتی. اور اگر خدا ہی کہے تو جیتا رہے گا تو دنیا میں فوجاں آئی انہوں مار نہیں سکتی. ہاللویا. اب خدا کا سندیسہ، خدا کی طرف سے میسج یسایہ کی بات ہے، انہیں کہا بتا دے یہ مر جائے گا، یہ نہیں بچے گا. اب اس نے بھی غلط فیصلہ نہیں کیا. سنیں اس بات کو. اس نے بھی یہ نہیں کہا او بھائی نوکروں اٹھو اور جاؤ قانون کے دیوتا کے پاس. اور میں کیوں مر جاؤں گا، میں نے تو خدا کے ساتھ زندگی گزاری. میں کیوں بیمار ہو گیا، میں نے تو خدا کے ساتھ زندگی گزاری. نو، خدا کا کلام سکھاتا ہے کہ اس نے اتوار کی طرف منہ کیا اور گھٹنے ٹیکے اور کہا خداوند یاد کر کے میں نے ساری عمر تیرے ساتھ گزاری ہے اور یہ دعا میں ٹھہرا تھا خدا
पता है कि यदि 15 साल उम्र होती, लेकिन बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता कि इन्हें काम केड़े केड़े कीते सी जिहदी वजह तो उम्र बढ़ी। आमीन। थोड़े लफ्जों में हम उसके कामों को ऊपर गौर करेंगे। मेरे साथ दूसरे सलातीन 18 बाब पे चलाइएगा, उसकी 4 आयतों के साथ। ये आज मैं आपको उसके काम बताने लगा। उसने ऊंचे मकामों को दूर कर दिया। और ये ऊंचे मकाम देवतियों के थे, देवियों के थे ये ऊंचे मकाम। हिजकिय्याह का पहला काम सुन ले। अगर 15 साल उम्र बढ़ी है तो पहला काम किए उसने ऊंचे ऊंचे मकानों पर जहां लोग गिर कर जाते थे उन्होंने कहा करा दो, ये खुदा नहीं है बल्कि मेरा खुदा आसमान पर है। दूसरा काम उसका क्या है? और सतूनों को तोड़ा, और भाई सतूनों को तोड़ दिया। जहां जादूगरी की जमा थी, जादूगर वहां बैठे हुए थे। और यस्त्रत को काट डाला। ये यस्त्रत जो है वे देवतियों की जमा है, देवताओं की जमा है। जहां बहुत सारे देवते थे उन्हें काट के रख दिया सारे। देखिए एक और काम उसने बड़ा किया। और उसने पीतल के सांप को जो मूसा ने बनाया था, उसने पीतल के सांप को जो मूसा ने बनाया था। पीतल का सांप किसने बनाया था? एक वक्त आया कि जब लोग मूसा के खिलाफ हो गए तो खुदा ने वबा भेजी, ऐसा छोटी दी हो जाए। सुने इस बात में, एक वक्त आया जब लोग मूसा के खिलाफ हुए और खुदा ने अपनी तरफ से एक वबा भेज दी, सांपों को भेज दिया ताकि लोगों को डसना शुरू कर दे। लोगों ने समझ आई, उन्होंने आके माफी मांगी। उन्होंने कहा मूसा सानू माफ कर दे, ਅਸੀਂ तेरे भी गुनाहगार हैं तो खुदा दे सानू माफ कर दे। मूसा बहुत रहमदिल था। ये बात सुन लीजिए, वो अक्सर लोगों के लिए खुदा से लड़ता, खुदा से बातें करता कि खुदा इन्हें माफ कर दे। अब वो खुदा के पास गया, क्या खुदा उन्होंने मैं माफी मांगता हूं, माफ कर दे। खुदा ने कहा ओके, एक सांप बना और इस तरह बल्ली के ऊपर उसको चढ़ा दे। इस तरह की बल्ली उसने खड़ी की और उसके ऊपर उस सांप को जो है बनाया। किसने बनाया? मूसा ने बनाया। अब सुने इस बात को। अब मूसा ने उसको बनाया, इस बल्ली के ऊपर लगा दिया। लोग आना शुरू हो गए, लोग उसे देखते और लोग जो मरने के करीब होते वो भी शफा पा जाते, जिंदा हो जाते। हालेलुया। सुने इस बात। अब ये सांप, ये बल्ली खुदा के कहने पर बनी है। ये मूसा ने अपनी तरफ से नहीं, और इसके ऊपर जो सांप बना वो मूसा ने अपनी जो है कोरियोग्राफी नहीं की, अपनी तरफ से नहीं किया, बल्कि ये मेरे रब यहोवा के कहने पर बनी है। कि उन्हें फाड़ के सारा कुछ बलियां में काटता में तोड़ दिया, फाड़ के सारा कुछ। खुदा का कलाम सिखाता है, पढ़िएगा जरा एक दफा। और उसने पढ़ी ना, और उसने पीतल के सांप को जो मूसा ने बनाया था चकना चूर कर दिया। क्योंकि मेरी बात सुनो इस बात। अब 15 साल उम्र बाद की ते काम जेड़ा खुदा ने खड़ा किया सी उन्हें ढा दिता। खुदा ने तो नाराज हो जाना चाहिए था। खुदा इससे बीमार है। अब खुदा को तो नाराज हो जाना चाहिए था। ये भी ये काम तुमने क्या कर दिया, मैं तुम्हें इसकी सजा दूंगा। लेकिन खुदा ने फिर भी उसे सजा नहीं दी, बल्कि खुदा ने 15 साल उम्र बढ़ा दी। हालेलुया। क्यों है? सुनिएगा मेरी बात को। क्योंकि बनी इस्राएल उन दिनों तक उसके आगे बखूर, इस तरह बल्ली के ऊपर जो सांप लगा हुआ था उसके आगे आकर सजदा करते, उसके आगे आकर बखूर जलाते, उसको खुदा मानना शुरू हो गए। अगर कोई बीमार होता तो बीमारी की हालत में इस बल्ली के सांप के आगे चला जाता। अगर कोई बच्चा बदरूद लिखता होता तो इस बल्ली के आगे जाकर सजदा करना शुरू कर देते। अगर कोई मरने के करीब होता तो इस बल्ली के आगे आकर सजदा करना शुरू कर देते। खुदा के बंदा हिजकिय्याह को ये बात बोली लगा, उसने कहा भाई ये लाठी और ये पीतल का सांप मेरा खुदा नहीं है, बल्कि मेरा खुदा आसमानों पर है। तुम सजदा करो तो उसको इस करो। उसने ये काम किए खुदा के लोगों, उसने इसको मलिया भेंट कर दिया। आज भी सुनिएगा, ये हमसे भी हो रहा है। एक बंदा जिन्हों क्या कहते हैं मसीह फिल्म बननी है तो तुम मसीह फिल्म के अंदर ना यसू मसीह की एक्टिंग करनी है।
بنوائی گئی, ایک فلم بنا دی گئی, اور آج وہی تصویریں جو ایکٹنگ کر رہے تھے اس وقت فلم کے اندر, وہی تصویریں ہمارے چرچوں میں لگی ہیں, وہی ایکٹر ہمارے چرچوں میں لگے ہیں, اور ہم بھی جب بیمار ہوتے ہیں تو ان کے سامنے آ کر سجدہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمیں بیماری سے چھڑا دے. جب ہم بھی پریشان ہوتے ہیں تو انہی تصویروں کے آگے آ کر کہتے ہیں ہمیں بیماریوں سے چھڑا دے. ان باتوں سے خدا ناراض ہوتا ہے. خدا کے لوگوں, خدا کے بندہ نے بھی اسی لیے اس سانپ کو ملیا میں اٹکا دیا, کیونکہ اس نے کہا یہ میرا خدا نہیں ہے. اور آج سن لیجئے, وہ تصویریں خدا نہیں ہے بلکہ آپ کا خدا آسمانوں میں ہے جو ہر وقت آپ کو سنتا ہے. ہاللیلویا. وہ تصویریں خدا نہیں ہے, وہ عورت ماں مریم نہیں ہے, وہ یسوع مسیح نہیں ہے جس کو ہم سجدہ کرتے ہیں کہ آگے اگربتیاں موم بتیاں سارا کچھ جلا. نو, سجدہ کرنا ہے تو اس کلام کو کریں, سجدہ کرنا ہے تو اس کلام کو آگے رکھیں اور اپنا سر اس کے آگے جھکائیں, اپنی ضروریات اس سے شیئر کریں, اپنے مسئلے مسائل اس سے بولیں, اور میرا ایمان ہے یہ سارے مسئلوں کو دور کر دے گا. ہاللیلویا. ساری جو چیزیں ہیں ان کو پورا کر دے گا, تصویریں نہیں کر سکتی. سو آج اگر اس بندہ کی 15 سال عمر ودی تو انہیں کام کیتے 15 سال گزا, جب بھی بیمار ہوتے ہیں ٹینشن والے کوئی مسئلہ نہیں ہے, خادم بیماری چلاتے لیکن انکار نہیں. آج آپ بھی انکار نہ کریں. خدا نے اس کلام کو اصلاح سے آپ کو اور مجھے بڑی ساری برکت سے نوازے. آمین.